من اصطفى ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے کان آنکھ اور دل سے سوال ہو یعنی پوچھا جائے گا جسم کے ان حصوں کے بارے میں اور ان سے سرزد ہونے والے اعمال کے بارے میں. اللہ نے انسان کو جو یہ جسم دیا ہے امانت کے طور پر دیا ہے اور آخرت میں حساب ہونا ہے کہ انسان دنیا سے کیا کما کر لے گا, اور اگر اس نے اپنی آنکھ کان دل دماغ ہاتھ پیر سے ایسے کام کیے جو ناپسندیدہ ہوں اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف ہوں تو آخرت میں پکڑ ہوگی. حدیث پاک میں یہ بات ہے کہ جو آدمی نگاہ کا غلط استعمال کرتا ہے پگھلا ہوا سیسا اس کی آنکھ میں قیامت کے دن ڈالا جائے گا, یہ سزا ہوگی اس کی جو نگاہ کا صحیح استعمال نہ کرے. کان کے بارے میں بھی ہے سزا ہوگی, اور اگر انسان کا دل بیمار ہے بری خواہشات برے جذبات برے ارادے دل میں بسے ہوئے ہیں یہ انسان بھی آخرت میں پکڑا جائے گا. دل اللہ نے دیا ہے تاکہ اسے اللہ کی محبت سے آباد کیا جائے. دل کی نعمت اس لیے نہیں ہے کہ اسے گناہوں اور نافرمانی کے خیالات سے بھر دیا جائے, دل اس لیے ہے تاکہ اسے تجلی گاہ ربانی بنایا جائے. دل اس لیے ہے تاکہ اللہ کی محبت معرفت کا نور دل میں بسایا جائے. دل اس لیے ہے تاکہ انسان اللہ تعالیٰ کے احکامات کی عظمت اپنے دل میں لائے اور اس عظمت کے نتیجے میں صراط مستقیم پر چلے. دل بڑی نعمت ہے, دل بہت بڑی نعمت ہے, اور دل کے بننے پر جسم کا بننا منحصر ہے, اور دل کے بگڑنے پر جسم اور انسان کا بگڑنا منحصر ہے. دل بنے گا انسان بنے گا, دل بگڑے گا انسان بگڑے گا, یہیں سے خرابی شروع ہوتی ہے. دل کے ذریعے خرابی شروع ہوتی ہے. اسی لیے قرآن مجید میں اس بات کی تاکید آئی ہے کہ انسان اپنے دل کو صاف ستھرا بنائے. قلب سلیم کہا گیا وہ کامیاب ہوگا جو قلب سلیم لے کر آئے گا. قلب سلیم کا مطلب یہ سلیم بھائی کا دل نہیں, بلکہ قلب سلیم کا مطلب صاف ستھرا دل. میں تو معلوم ہوا آپ نے انہیں کو پکڑا اور کہا کہ چلیے سلیم بھائی کا دل لے کے چلے. قلب سلیم یعنی سلیم کا دل.
قلب سليم يعني المحفوظ من الآفات والأمراض. سليم کہتے ہیں محفوظ. سليم کے دو معنی ہیں. سليم کا ایک معنی یہ ہے کہ جو محفوظ ہو. سليم کا ایک معنی یہ ہے کہ جو چیز محفوظ ہو. محفوظ کس چیز سے؟ دل میں جو بیماریاں آ جاتی ہیں، دل میں جو تکلیفیں آ جاتی ہیں، دل میں جو آفات روحانی پیدا ہو جاتی ہیں، جیسے حسد ہے، کبر ہے، بڑائی کا احساس ہے، یہ جذبہ کہ ہم بہتر دوسرے کمتر، کبھی علم پر غرور، کبھی مال پر غرور، کبھی منصب پر غرور، کبھی اونچی عمارت پر غرور، کبھی خوبصورتی اور حسن جمال پر غرور، مختلف بنیادیں ہیں. مگر ہے یہ بیماری، یہ کبر، یہ غرور بہت بڑی بیماری ہے، اور یہ دل کی بیماری ہے، اور یہ ایسی بیماری ہے کہ جس کی وجہ سے انسان اللہ کی نگاہ سے گر جاتا ہے. حدیث پاک میں ہے کہ کبریائی میری چادر ہے، عظمت میرا ازار ہے، یعنی بڑائی میرے لیے، بڑائی اللہ کے لیے. جو اس کو مجھ سے چھیننا چاہے گا، اللہ کہہ رہا ہے، جو اس کو مجھ سے چھیننا چاہے گا میں اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. غرور اللہ کو پسند نہیں، چاہے کسی بنیاد پر غرور ہو وہ ناپسندیدہ ہے. انسان میں عاجزی آئے، اور حقیقی عاجزی، یہ زبانی نہیں کہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو حقیر فقیر پر تقصیر، اور ذرا دوسری صف میں بٹھا دیجئے تو کہیں گے کہ میری شان کے خلاف ہو گیا. تو معلوم ہوا کہ جو حقیر فقیر پر تقصیر تھے، یہ ساری عاجزی زبان پر تھی، دل میں نہیں. بعض لوگ ہوتے ہیں اتنی تواضع کے الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ آدمی ان کے بوجھ تلے دب جائے، لیکن جس وقت وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں بڑا حقیر بندہ ہوں، گنہگار ہوں، سیاہکار ہوں، اگر آپ پلٹ کر کہہ دیں کہ واقعی آپ ایسے ہی ہیں تو پھر دیکھیے ان کا جلال. یعنی اگر آپ کہہ دیں کہ واقعی آپ ایسے ہی ہیں تو ان کو غصہ آ جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ جو زبان سے وہ کہہ رہے تھے دل ساتھ نہیں ہے. انسان اپنے آپ کو دل سے چھوٹا سمجھے. آدمی یہ خیال کرے کہ میرا اپنا ذاتی کچھ نہیں، جو ہے وہ میرے اللہ کی عطا ہے. اگر علم ہے اللہ نے دیا ہے، مال ہے اللہ نے دیا ہے، صلاحیت ہے اللہ نے دی ہے، منصب ہے اللہ نے دیا ہے، میرا اپنا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اور اللہ جس وقت چاہے گا ان نعمتوں کو واپس لے لے گا. اللہ جب چاہے گا نعمتوں کو واپس لے لے گا. ایک بزرگ کہتے ہیں کہ سفر کرتا ہوا میں کسی علاقے میں پہنچا، مسجد میں نماز کے لیے گیا، نظر پڑی کہ خوبرو صحت مند تندرست جوان ہے، اونچا ہٹا کٹا پورے قد و قامت کا، وہ نظر پڑی وہ ایسا تندرست صحت مند خوبصورت کہ نگاہ ٹھہر گئی. اس جوان نے جس کو اپنی خوبصورتی پر غرور تھا پلٹ کر ان بزرگ سے کہا، کیا دیکھ رہے ہو؟ انہوں نے کہا، دیکھ کر حیرت ہو رہی
کہ کیسے تندرست توانا اونچے قد و قامت کے صحت مند. تو اس نے غرور سے کہا تمہیں کیا حیرت ہے, مجھ پر تو پیدا کرنے والے کو بھی حیرت ہے. یہ غرور کی بات ہوئی. وہ بزرگ کہتے ہیں جیسے ہی یہ بات اس کی زبان سے نکلی بس وہ چھوٹا ہونے لگا. اونچا قد و قامت, بلند قد و قامت کا تھا, چھوٹا ہونے لگا, قد کم ہونے لگا, یہاں تک کہ اتنا چھوٹا ہو گیا کہ اس کے گھر کے لوگ آئے اور اس کو ابا کی آستین میں ڈال کر لے گئے. یعنی سزا ہوئی, غرور پر پکڑ ہوئی. کبھی اللہ تعالیٰ دنیا میں پکڑ فرما لیتا ہے, آخرت میں جو ہونا ہے وہ ہوگا, لیکن کبھی اللہ دنیا میں پکڑ فرما لیتا ہے. تو پکڑ ہو گئی. تو یہ جو جتنی بیماریاں ہیں دل کی, یہی آفات قلبی ہیں. جو دل ان آفات قلبی سے محفوظ ہو وہی کامیابی دلانے والا دل ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. وہی انسان کامیاب ہوگا جو صاف ستھرا دل لے کر جائے گا. صاف ستھرا دل, محفوظ دل. اب اگر ہم نے دل کا غلط استعمال کیا, دل میں گناہ کے خیالات بھر لیے, ناجائز خواہشات بھر لی, ناجائز محبتیں بھر لی, تو دل کی یہ خرابیاں کل قیامت کے دن ہمارے لیے وبال بنے. پوچھا جائے گا دل کے بارے میں کہ دل کو کن کاموں میں استعمال کیا. ہم نے جو ظرف دیا تھا اپنی محبت اس میں ڈالنے کے لیے, تم نے اس ظرف کو ناپاک محبت سے ناپاک بنا دیا. تم نے اس ظرف کا صحیح استعمال نہ کیا. دل کا ظرف تو اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ کی محبت اس میں سمائی جائے, دل میں اللہ کی محبت لائی جائے. خواجہ میر درد کا شعر ہے, ارض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے. یعنی زمین آسمان کہاں تیری وسعت کو پا سکے, ارض و سما کہاں تیری وسعت کو پا سکے, یہ میرا ہی دل ہے وہ کہ جہاں تو سما سکے. یہ میرا ہی دل ہے وہ کہ جہاں تو سما سکے. انسان کا دل اللہ کی محبت اس میں آ جاتی ہے, اور جب آ جاتی ہے تو انسان کی دنیا بدل جاتی ہے. اس کے سوچنے کا انداز, اس کے بولنے کا طریقہ, اس کے رہنے اور جینے کا اور معاشرت کا انداز, یہ سب تبدیل ہوتے ہیں. وہ اپنی دھج سے جیتا ہے, اپنے مزاج کے مطابق رہتا ہے. لوگ جب مال اسباب منصب شہرت کے پیچھے دوڑ رہے ہوتے ہیں, اس وقت وہ تنہائیوں میں اپنے اللہ کو راضی کرنے میں لگا ہوتا ہے. جس وقت لوگ اسباب کو اپنا قبلہ مقصود بناتے ہیں, اس وقت وہ کہتا ہے الہی انت مقصودی و رضاک مطلوبی. اللہ مقصود میرا تو ہے اور مطلوب تیری رضا ہے. حضرت نظام الدین اولیاء سلطان الملت والدین, نظام الدین اولیاء محبوب الہی, رات میں تہجد میں اٹھتے تھے اور عبادت میں مشغول ہوتے تھے اور پھر دعا مانگتے تھے تو مناجات کرتے ہوئے اللہ سے کہتے تھے, شعر پڑھتے تھے, خواہم کہ ہمیشہ در ہوائے تو زیم, خاک شوم و زیر پائے تو زیم, مقصود من بند ز کونین توئی, مقصود من ز بند, مقصود من بند ز کونین توئی,
از بحر تو بمیرم و از ورائے تو سیم، سبحان اللہ۔ خواہش تو دیکھو، کہتے ہیں اللہ میں چاہتا ہوں ہمیشہ تیری محبت میں جیتا رہوں، خاک بن جاؤں اور تیرے قدموں کے نیچے آ جاؤں۔ اور اس حقیر بندے کا مقصود ساری کائنات سے صرف تیری ذات ہے، بس تیرے لیے ہی جی رہا ہوں اور چاہتا ہوں کہ تیرے لیے ہی مروں، جان تجھ پر دوں، زندگی گزاروں تیرے لیے گزاروں۔ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین۔ یہ کتنی خوبصورت تمنائیں اور خواہشات ہیں، اور اس کے مطابق زندگی گزار کر دکھائی۔ بادشاہ نے کہلوایا حضرت نظام الدین اولیاء کو، زیارت کا مشتاق ہوں، حاضری کی اجازت چاہتا ہوں۔ حضرت جہاں آج مزار ہے وہیں خانقاہ تھی، اور وہ علاقہ اس وقت آبادی سے ذرا دور تھا، دہلی سے باہر غیاث پور علاقہ کہلاتا تھا، وہاں حضرت رہتے تھے۔ تو بادشاہ نے کہلوایا آنا چاہتا ہوں۔ حضرت نے کہا بادشاہ کو فقیر سے کیا کام؟ اس نے پھر کہلوایا زیارت کا مشتاق ہوں، متمنی ہوں۔ حضرت نے منع فرمایا، اصرار بڑھا تو ارشاد ہوا فقیر کی خانقاہ کے دو دروازے ہیں، ایک سے اگر بادشاہ آئے گا تو دوسرے سے فقیر نکل جائے گا۔ بے نیازی کی شان دیکھو، یہ وہی کر سکتا ہے جس کے دل میں یہ بسا ہوا ہو، مقصود من بند ز کونین تو ہی، دونوں جہان سے میرا مقصود بس تیری ذات ہے۔ بس اولیاء ترقی کرتے ہوئے وہاں تک پہنچتے ہیں کہ جنت کا شوق بھی کم ہو جاتا ہے، وہاں غالب شوق دیدار الہی کا باقی بچتا ہے۔ وہی جس کو اقبال نے کہا تھا، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، میں تو آپ کا سامنا چاہتا ہوں۔ یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، میں تو آپ کا سامنا چاہتا ہوں، تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ کسی نے اقبال سے کہا عشق کی انتہا کیا ہے؟ کہا کوئی انتہا نہیں، کوئی اس کا آخری کنارہ نہیں۔ تو اس نے کہا پھر آپ نے یہ کیسے مانگا عشق کی انتہا چاہتا ہوں؟ فرمایا اللہ کے بندے اگلا مصرع بھی تو دیکھ، اگلے مصرے میں جواب ہے، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں، یعنی جس چیز کا کوئی کنارہ نہیں ہے اس کا کنارہ مانگ رہا ہوں، عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، میں تو آپ کا سامنا چاہتا ہوں۔ مدارج السالکین جو منازل السائرین کی شرح میں لکھی گئی، شیخ الاسلام اسماعیل حروی کی کتاب ہے منازل السائرین، اور ابن القیم کی کتاب ہے مدارج السالکین، اس میں انہوں نے ایاک نعبد و ایاک نستعین پر لمبا کلام فرمایا ہے، اور اس میں درجات لکھے ہیں کہ عام لوگوں کی عبادت یہ، اور خاص کی یہ، اور اخص الخواص کی یہ۔ اسی میں یہ تحریر فرمایا ہے کہ اخص الخواص وہ ہیں کہ ان کی نگاہ جنت اور جہنم سے بھی بالا تر ہو کر ذات الہی پر ٹک جاتی ہے، اور وہ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور عبادت صرف تیری ذات کے لیے کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ابن الفارض رحمۃ اللہ علیہ بزرگ تھے، انتقال کا وقت آیا تو اللہ نے 8 جنتیں ان کے اوپر منکشف کر دیں، اور جنت کے نظارے آنکھوں کے سامنے آ گئے۔ لیکن عجیب شخص ہیں، دیکھیے کیفیت، دیکھیے
عجیب کیفیت سے گزر رہے ہیں اس آخری وقت میں جب کہ جنتیں منکشف ہوئی. فرمایا کہ جو کچھ دیکھ رہا ہوں اگر وہی میرا مقام و مرتبہ ہے آپ کی نگاہ میں. لو کانت منزلتی عندکم ما قد رأیت فقد ضیعت عمری, اگر میری قدر و منزلت آپ کے ہاں وہی ہے جو میں دیکھ رہا ہوں تو میں نے اپنی عمر ضائع کر دی. تب یہ ہوا کہ جنتوں کا انکشاف ختم کر دیا گیا اور کوئی تجلی اتری, اور اس تجلی کے دیدار میں ایسی کیفیت ہوئی کہ شوق و اشتیاق میں روح پرواز کر گئی. کہا کہ تجلی ہوئی, فطار روحه فرحا بها, اس تجلی کے نظارے کی خوشی میں روح پرواز ہو گئی. یہ میرے بھائیوں جو آپ سے عرض کر رہا تھا وہ یہ کہ دل کی نعمت اسے محبت الہی سے سجانے کے لیے اللہ کی محبت دل میں لائیں, نگاہ کی, زبان کی, کانوں کی, جسم کی حفاظت کریں. آج جو گناہ کی لذتوں میں پڑ رہا ہے کل پتہ چلے گا کہ ان لذتوں کا وبال کیا ہے. کل معلوم ہوگا کہ خواہشات نفسانی کے راستے پر چلنے کی وجہ سے کس قدر اس کا نقصان ہو گیا. آدمی گناہ کرتا ہے لذت کی تلاش میں اور چھپ کر لوگوں سے گناہ کرتا ہے, وہ سمجھتا ہے کوئی جاننے والا نہیں, لیکن یہ بھول جاتا ہے کہ تنہائیوں میں کیا گیا گناہ بھی انسان کے لیے اس شکل میں مضر ہوتا ہے کہ آخرت میں حساب ہوگا اور دنیا میں نحوست یہ ہوگی کہ اللہ اس کی زندگی کو بے برکت بنا دے گا, کام اس کے سب برباد ہوں گے, لوگوں کے دل سے اس کی الفت محبت نکل جائے گی. گنجائش ان کے لیے ہے جو اللہ کے اچھے بندے ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا, جو ایمان لائے جنہوں نے اچھا عمل کیا رحمان ان کے لیے محبت پیدا کرتا ہے. محبت تشریح نہیں ہے, کہاں محبت پیدا کرتا ہے, بس کہاں محبت دے دیتا ہے. حضرت شاہ عبد القادر نے ایک جملہ لکھا ہے مگر کتنا خوبصورت, آیات و روایات کا نچوڑ اس آیت کی تشریح میں لکھا, یا خود محبت کرتا ہے یا اپنی محبت ان کے دل میں ڈال دیتا ہے یا خلق خدا کے دل میں گنجائش پیدا کر دیتا ہے. ایک جملہ ہے لیکن کس قدر قیمتی ہے. آیات روایات کا نچوڑ اس میں ہے, یا خود اللہ محبت کرتا ہے یا اپنی محبت ان کے دل میں ڈال دیتا ہے یا خلق خدا کے دلوں میں گنجائش پیدا کرتا ہے. چاہے جائیں گے وہ جو گناہوں سے بچیں گے, جو اللہ کا قرب حاصل کریں گے, جو نافرمانی کی راہ سے دور چلیں گے, وہ نوازے جائیں گے, وہ چاہے جائیں گے. اور جو گناہ کرے گا, نافرمانی کرے گا, چاہے چھپ کر کرے, کوئی دیکھنے والا نہ ہو, مگر دلوں کو اس کی محبت سے خالی کر دیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے نگاہ پھیر لے گا. جب خدا کی نگاہ پھر گئی پھر کوئی عزت دینے والا نہیں, کوئی گنجائش دل میں پیدا کرنے والا نہیں. انسان یہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے رشتہ دار مجھ سے منہ پھیر رہے ہیں, یہ میرے ساتھی مجھ سے الگ ہو رہے ہیں, یہ فلاں مجھ سے تعلق نہیں رکھ رہا ہے. بھول جاتے ہیں کہ یہ ان کا عمل نہیں ہے بلکہ میری بدعملی اور گناہ کا ثمرہ ہے. حدیث پاک میں بات آئی ہے
کہ دو محبت کرنے والوں کے بیچ اس وقت جدائی ہوتی ہے جب ان میں سے کوئی ایک گناہ کرنے لگ جاتا ہے. گناہ کی وجہ سے محبت کے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں, تعلق منقطع ہو جاتا ہے. یا اس نے گناہ کیا اور رشتہ ٹوٹا, یا اس نے گناہ کیا اور رشتہ ٹوٹا. ہم اس پر اس حقیقت کو سمجھ لیں کہ گناہ نہایت منحوس چیز ہے, آدمی کی بربادی ہے گناہ میں. چھوٹے بڑے ہر گناہ سے بچیں, نگاہ کی حفاظت ہو. نگاہ کی حفاظت, نگاہ کی خرابی دل کو خراب کر دیتی ہے. اور یہ گناہ ایسا ہے کہ کچھ ہو یا نہ ہو انسان اللہ سے مناجات کی لذت سے محروم ہو جاتا ہے, وحشت دل میں آ جاتی ہے. انس ان کے دل میں ہوگا جو غیر سے نگاہ کو جھکائیں گے, اور جو غیر پر نگاہ ڈالیں گے ان کے دل سے انس کھینچ لیا جائے گا اور وحشت ڈال دی جائے گا. وحشت, غیر پر نظر کرنے کا یہ نقد نقصان ہوگا. دین و ایمان کی تباہی اس راستے سے آتی ہے. ام الخبائث ہے, ام الخبائث. ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے میں نے مکہ مکرمہ میں ایک سوال کیا تھا, جواب میں انہوں نے اور باتوں کے علاوہ یہ بھی فرمایا کہ نگاہ کی خیانت ام الخبائث ہے, اس سے بہت مفاسد جنم لیتے ہیں. آج دیکھیے کہ موبائل کی وجہ سے لوگ کس قدر بدنگاہی کر رہے ہیں اور کس طرح گناہوں میں مبتلا ہو رہے ہیں, اور پھر خیال کرتے ہیں کہ ہم نماز پڑھ لے رہے ہیں, روزہ رکھ لے رہے ہیں, نجات کے لیے کافی ہے. دل مردہ ہو رہے ہیں, دل مردہ ہو رہے ہیں. ذکر مناجات سے محروم کر دیا جا رہا ہے, وحشت دلوں میں ڈال دی جا رہی ہے. اللہ لعنت زدہ کر رہا ہے ان لوگوں کو جو نگاہ کی خیانت کر رہے ہیں. ہمیں احساس نہیں, ہمیں احساس نہیں ہے کیا کھو رہے ہیں, ہاتھ سے کون سی دولت نکلی جا رہی ہے, کیسا سرمایہ لٹ رہا ہے, کوئی ہم کو ہوش نہیں. اللہ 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 اللہ, ذرا کچھ تو اپنی عاقبت پر, اپنی عاقبت کے بارے میں سوچو, ذرا کچھ تو اپنی عاقبت کے بارے میں سوچو. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے مریدوں میں ایک شخص تھا, اس نے بدنگاہی کی, حضرت نے دیکھ لیا, اس کو توجہ دلائی اور کہا اس بدنگاہی کا انجام تو بھگتے گا. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ حافظ قرآن تھا, کچھ مدت کے بعد قرآن بھول گیا, پورا قرآن میں ہو گیا. اللہ اللہ اللہ. میرے بھائی, یہ بہت بڑی نحوست کی چیز ہے, اپنے آپ کو بچائیں, نگاہ کی خوب حفاظت کریں. اور اس کو سمجھ لیں کہ اس پر انعام ہے, اور بہت بڑا انعام. ارشاد فرمایا, من نظر الی محاسن امرات اجنبیہ, کسی پر نظر پڑ گئی, نگاہ جھکا لی انسان نے, اللہ نے فرمایا, حدیث قدسی ہے, ابدلتو ایمانا یجد حلاوته فی قلبی, میں اس کو ایسا ایمان عطا کروں گا جس کی لذت کو اپنے دل میں محسوس کرے گا. یہ نگاہ کی حفاظت کا انعام ہے. اللہ اکبر, ایسا ایمان ملے گا. اور ایک روایت میں, ایسی عبادت کی اس کو توفیق دوں گا, دل اس کی لذت حلاوت محسوس کرے گا. ایمان کی حلاوت بہت بڑی چیز ہے. ہمارے حضرت شاہ فضل رحمہ کہتے تھے, جب میں قرآن پڑھتا ہوں ایسی لذت ملتی ہے, اگر تم کو ملنے لگے تو تم گریبان پھاڑ کر جنگلوں میں چلے جاؤ گے. ایسی لذت مجھ کو ملتی ہے جب قرآن پڑھتا ہوں. سبحان اللہ, کیسی کیفیت ہوتی ہوگی پاک کلام کے تلاوت کے وقت. اللہ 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 اللہ. اللہ تعالی ہمیں بھی
ذوق ایمانی اور حلاوت ایمانی نصیب فرمائے، اور ہر قسم کے شرور اور فتنوں سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہر قسم کے شرور اور فتنوں سے ہماری آل و اولاد کی حفاظت فرمائے، ہمارے متعلقین کی حفاظت فرمائے، دل میں آنے والے برے خیالات سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ انسان اللہ کے ذکر کی کثرت کرے اور صحبت صالحین اختیار کرے، اور ذہن کو ایک طرف مرکوز کرنے کی مشق کرے، اس سے بھی بہت فائدہ ہوتا ہے۔ بعض دفعہ کفریہ باتیں دل میں آتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، خیال کا آنا برا نہیں، خیال کا لانا برا ہے۔ اگر کوئی ایسی بات آئے آمنت باللہ کہہ کر آگے بڑھ جائیں، اس میں مشغول نہ رہیں ورنہ نقصان ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی برے خیالات سے، برے اعمال سے، برے دن سے، بری رات سے، برے ساتھیوں سے، برے فیصلوں سے، برے انجام سے، بری موت سے حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدہ، نشہد ان لا الہ الا انت۔